सुभान अल्लाह। चंद ही घड़ियों के बाद वो महीना आने वाला है कि जिसका इंतज़ार सारा साल आशिकाने रसूल को रहता है। पंजाबी के शायर लिखते हैं ना, खुशियां दा वेला आ गया, गम दूर हो गए। वो मुबारक महीना आ रहा है कि जिस महीने में उस हस्ती ने जलवा फरमाया कि जिस हस्ती की वजह से ये कायनात बनी है। हदीस कुदसी में रब इरशाद फरमाता है, नबी पाक की ज़बानी जब रब का फरमान सुने तो उसे हदीस कुदसी कहा जाता है। हदीस पाक का मजमून क्या है? ए महबूब, अगर मैं तुझे न बनाता तो कायनात न बनाता, अगर तुझे न बनाता तो ये चांद और सितारे न बनाता। बरेली के ताजदार ऐसे ही नहीं लिखते। आला हजरत का कमाल यह है कि जब भी कलम उठाते हैं या तो किसी कुरान की आयत की तरफ इशारा करते हैं, किसी हदीस की तरफ इशारा करते हैं, किसी कुरानी वाक़ये को सुनाते हैं। आला हजरत लिखते हैं, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो। जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। प्यारे आका है तो ये जहान है वजह तख्लीके कायनात कहा गया नबी पाक को, है रीजन ऑफ द ऑल क्रिएशन। बनाया सारी दुनिया को नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए। मौलाना हसन रदा खान साहब बरादर आरज़त लिखते हैं ना, कौनैन बनाए गए सरकार की खातिर, कौनैन बनाए गए सरकार की खातिर, सरकार की खातिर है, कौनैन बनाए गए सरकार की खातिर। और फिर फरमाते हैं, कौनैन की खातिर तुम्हें सरकार बनाया। हम सब के लिए गोया नबी पाक एक ऐसी रोशन किरण है कि जब इस कायनात में जहालत का घटा टोप अंधेरा छाया हुआ था, लोग अपनी बच्चियों को दफन कर रहे थे और इस कदर जहालत थी कि काबा तो मौजूद था मगर काबे के अंदर 360 बुत मौजूद थे। आज काबे का तवाफ आंसुओं के साथ होता है। एक जमाना वो था जब नंगे होकर कुफ्फारान मक्का तालियां बजाते हुए माअल्लाह काबे का तवाफ किया करते थे। काबे की इज्जत बहाल करने वाला, इंसानियत को वकार देने वाला, सही रास्ता दिखाने वाला, रोशनी की किरण लाने वाला नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इस दो जहां का सहारा मेरे आका जब तशरीफ लाए तो गोया कायनात की तकदीर बदली, कायनात ने एक नई करवट ली। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत शेर है ना, आई नई हुकूमत सिक्का नया चलेगा, आई नई हुकूमत सिक्का नया चलेगा, आलम ने रंग बदला सुबह शबे विलादत। आका तो क्या आए, गोया इस धरती की, इस कायनात की किस्मत जाग उठी और सिसकती हुई इंसानियत को एक जिला मिली, एक नई जिंदगी मिली। और सुभान अल्लाह, उस आप जरा गौर कीजिए, मिसाल के तौर पे मैं मिसाल देता हूं बिला तमसील। मैं यहां बयान करने आया हूं, यहां हजारों आशिकान रसूल पहले ही रहते हैं, उलमा का अदब भी है, बयान सुनने का शौक भी है। मैं आकर बैठा, पूरा फैज़ान मदीना भर गया। कोई कमाल नहीं है ऐसी जगह जाना जहां जनाब जहालत का दौर दौरा हो, जहां कोई किसी की बात सुनने के लिए तैयार ना हो, जहां बुतों की पूजा की जाती हो, जहां इस्लाम की बात सुनने के लिए कोई तैयार ना हो। अरे नबी पाक ऐसे दौर में तशरीफ लाए जब यूं समझिए कि एक ऐसी कौम जो जंगजू भी थी, जहालत वाली भी थी और मुशरिक भी थी और किसी बात को सुनने के लिए तैयार ना थी, बच्चियों को जिंदा दफन किया जाता था। ऐसे वक्त में, इतने मुश्किल ग्राउंड में सरवर कायनात सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जलवागरी होती है। और ऐसी कौम को तब्दील करना, ऐसी जिसको कहिए जिबिल्लत को, ऐसी नेचर को चेंज कर देना, ये नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वो कारनामा है। और सुभान अल्लाह, तब्दीली लाए तो कैसी लाए, किसी को सिद्दीक़ अकबर बना दिया, किसी को फारूक आजम बना दिया, किसी को उस्मान गनी बना दिया, बचपन से अपनी गोद में रखा तो मौला अली बना दिया। अल्लाह अकबर, मेरे आका की जात वो अजीम जात है। पढ़िए दुनिया की हिस्ट्री, कभी ऐसा ना हुआ होगा कि कोई ऐसी शख्सियत भी गुजरी है कि जिसको लोग कत्ल करने के लिए आए, तलवार लेकर आए, जान से मारने के लिए आए, मगर जलवाए जाना देखें तो अब जान देने वाले बन जाएं। हैं? ऐसा किसी शख्सियत के बारे में नहीं पढ़ा होगा कि गिरफ्तार करने आए, नहीं छोड़ूंगा, मैं गिरफ्तार करके जाऊंगा। अल्लाह अकबर, जब मेरे आका के चंद जुमले सुने, नूरानी चेहरा देखें तो उनके इश्क में खुद ही गिरफ्तार हो जाएं। पहले कहा छोड़ूंगा नहीं और अब कहते हैं आका आपका दर छोड़ूंगा नहीं।
That is the revolution. یہ وہ ہستی ہیں کہ کائنات میں وہ عظیم ریولوشن آیا. آج بھی سبحان اللہ. اب ذات مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی برکات کی بات کریں, آپ کے اعجاز کی بات کریں, آپ کی جناب اسپیشلٹیز کی بات کریں, تو سچی بات یہ ہے 1400 سال سے زیادہ وقت گزر گیا ہے. مورخین لکھ رہے ہیں, محدثین لکھ رہے ہیں, سیرت نگار لکھ رہے ہیں, کوئی سیرت کی کتاب لکھتا ہے, کوئی کسی وصف کی بات کرتا ہے. بات یہ ہے کہ 1400 سال گزرے ہیں, بات ابھی تک پوری نہیں ہوئی ہے. یہ کیسی ہستی ہے کہ جس کی بات ہی پوری نہیں ہو رہی ہے. اللہ اللہ, شاعر لکھتے ہیں نا, زندگیاں ختم ہوئیں اور قلم ٹوٹ گئے, زندگیاں ختم ہوئیں اور قلم ٹوٹ گئے. آقا تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا. دلدار بڑے آئے, محبوب بڑے دیکھے, جو دیکھے سبھی ان کے قدموں میں پڑے دیکھے. ارباب نظر کو کوئی ایسا نہ ملے گا, بندے تو بہت مل جائیں گے پر آقا نہ ملے گا. تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد, ثانی تو بڑی چیز ہے, سایہ نہ ملے گا. جیسے میرے سرکار ہیں نہیں کوئی, نہیں سچی بات مجھے کیا کوئی. ہے, نبی پاک کی جب شان پڑھتے ہیں نا, سنتے ہیں, تو اپنے اوپر فخر ہونے لگ جاتا ہے, پراؤڈ فیل ہوتا ہے کہ یا اللہ تیری مہربانی ایسے نبی کا امتی بنایا, ایسے آقا کا مجھے غلام, یہی شرف کافی ہے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی مل گئی, یہی بہت بڑا شرف ہے کہ ایسے نبی جو رب کے حبیب ہیں اور میں ان کا امتی کہلایا. سبحان اللہ. میٹھے اسلامی بھائیوں, اب آئیے, سچی بات میں نے کہا نا کہ نہ ہماری اوقات نہ ہمارے پاس الفاظ, مگر میں سوچ رہا تھا کہ آج جمعے کا بیان کس موضوع پر کیا جائے, تو پھر ذہن نے یہی کہا, اسلامی بھائیوں نے بھی مشورہ دیا کہ مبارک مہینے کی آمد ہے, کچھ آقا کی ولادت ہی کی بات کر لیتے ہیں, تاکہ ذہن بھی تیار ہو جائے, روح بھی تیار ہو جائے, دل و دماغ سے. اور تھوڑی پنجابی وچ کہتے ہیں نا, گج وج کے میلاد منائیں گے انشاءاللہ. نبی پاک کا شجرہ نسب, سبحان اللہ, پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا شجرہ نسب والد ماجد کی طرف سے یہ ہے, حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصا بن کلاب بن مرہ بن قاب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نذر بن کنانا بن خزیمہ بن مدرقہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد اور بن عدنان. یہ بخاری شریف میں یہاں تک آپ کا شجرہ لکھا, اور والدہ ماجدہ کی طرف سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا شجرہ کیا ہے, حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بن آمنہ وہب بن عبد مناف بن زہرا بن کلاب اور بن مرہ. یعنی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کا, دونوں کا جو شجرہ ہے وہ کلاب بن مرہ پر جا کر مل جاتا ہے. آگے چل کر دونوں سلسلے ہو جاتے ہیں, عدنان تک آپ کا نسب نامہ صحیح سندوں کے ساتھ سبحان اللہ علماء نے لکھا. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, اور بعض مورخین کا یہ اتفاق ہے کہ عدنان جو ہیں وہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے ہیں, اور سبحان اللہ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ, حضرت ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک اولاد ہیں, آپ کے فرزند ارجمند ہیں. سبحان اللہ. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا نسب اللہ تبارک و تعالی نے ہر معاملے میں میرے آقا کو عرفہ و اعلیٰ بنایا. میرے آقا اعلیٰ حضرت جبھی تو لکھتے ہیں سب سے اولا و اعلیٰ, سب سے بالا و اعلیٰ, اپنے مولا کا پیارا, دونوں عالم کا دولہا. سنتے جائیے اور جھومتے جائیے, نسب میں اللہ تعالیٰ نے کیسا مقام دیا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا خاندان نسب, نجابت اور شرافت میں تمام دنیا کے خاندانوں سے اشرف و اعلیٰ ہے. یہ وہ حقیقت ہے کہ کفار جو تھے نا پیارے آقا کے بدترین دشمن تھے, ہر وہ چیز تلاش کرتے تھے, معاذ اللہ ملتی نہیں تھی,
کہ جس سے کسی طرح شان گٹائی جائے، مگر وہ بھی اس بات کا اقرار کرتے۔ حضرت ابو سفیان جب کفر کی حالت میں تھے، ایمان نہ لائے تھے، تو بادشاہ روم ہرقل کے بھرے دربار میں انہوں نے بھی اس بات کا اقرار کیا تھا، اس بات کو ایڈمٹ کیا تھا، ہوا فینا ذو نسب، یعنی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام عالی خاندان سے ہیں، اشرف اور اعلیٰ خاندان سے ہیں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام، مسلم شریف کی روایت سنو، میرے آقا خود فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل کی اولاد میں سے کنانا کو برگزیدہ بنایا، اور کنانا میں سے قریش کو چنا، اور قریش میں سے بنی ہاشم کو منتخب فرمایا، اور بنی ہاشم سے مجھ کو چن لیا۔ اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں نا، ذات ہوئی انتخاب، ذات ہوئی انتخاب، وصف ہوئے لاجواب، نام ہوا مصطفیٰ، تم پہ کروڑوں درود۔ سبحان اللہ، یعنی نبی پاک کے، دیکھیے یہ باتیں پتہ ہونی چاہیے۔ لوگ اپنی فیملی کی بات کرتے ہیں کہ میں فلاں خاندان سے ہوں، میرے دادا یہ تھے، میرے جناب پر دادا یہ تھے، میرا فیملی بیک گراؤنڈ یہ ہے۔ ارے جس نبی کا کلمہ پڑا ہے ان کا بھی نسب نامہ پتہ ہونا چاہیے، ان کے خاندان کی معلومات ہونی چاہیے، اور دل و جان سے عزت و احترام مزید بڑھنا چاہیے۔ اب آئیے قریش، میرے آقا قریشی ہے نا، قریش کون تھے سیکھیے۔ آج میں کچھ بیسکس بتانا چاہتا ہوں تاکہ شروع سے ہم نبی پاک کی سیرت کو سمجھنا شروع کریں۔ قریش جو تھے، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان نبوت میں سبھی حضرات اپنی گوناگو خصوصیات کی وجہ سے بڑے نامی گرامی ہیں، مگر چند ہستیاں ایسی ہیں جو آسمان فضل و کمال پر چاند تارے بن کر چمکے۔ ان با کمالوں میں فہر بن مالک، نام یاد رکھنا ہے، فہر بن مالک بھی ہیں، ان کا لقب قریش ہے، اور انہی کی اولاد قریشی کہلاتی ہے۔ فہر بن مالک جو تھے، یہ قریش کس لیے کہلاتے؟ قریش عربی میں کہتے ہیں ایک سمندری جانور کو جو بہت طاقتور ہوتا ہے اور سمندری چھوٹے جانوروں کو کھا ڈالتا ہے، یہ تمام جانوروں پر ہمیشہ غالب رہتا ہے اور کبھی مغلوب نہیں ہوتا۔ چونکہ فہر بن مالک شجاعت، طاقت، بہادری میں تمام قبائل عرب پر غالب رہے، اس لیے تمام اہل عرب ان کو قریش کے لقب سے پکارنے لگے۔ چنانچہ میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، اب غور کیجئے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا نسب سلسلہ جو ہے فہر بن مالک سے ملتا ہے، ماں باپ دونوں کا جو نسب ہے جا کر ملتا ہے، اس لیے میرے آقا قریشی کہلائے۔ نبی پاک ہاشمی بھی ہیں۔ ہاشم کون تھے؟ آئیے یہ بھی سنتے ہیں۔ پیارے آقا کے پردادا کا نام تھا ہاشم، اصل نام ان کا پتہ کیا تھا؟ یہ تو ان کا نام پڑ گیا، ان کا اصل نام عمر تھا۔ انتہائی بہادر، بے حد سخی، اعلیٰ درجے کے مہمان نواز تھے۔ سبحان اللہ، پنجاب کے لوگ بڑی مہمان نوازی کرتے ہیں، سنو میرے آقا کے پردادا بھی بڑے مہمان نواز تھے۔ اچھا، مہمان نوازی کا عالم یہ تھا کہ ایک سال عرب میں قحط پڑ گیا تو لوگ دانے دانے کو محتاج ہو گئے، تو ملک کے شام سے انہوں نے خشک روٹیاں خریدی، اور حج پر جب حاجی آنے تھے تو ان روٹیوں کا چورا کیا، اونٹ کے گوشت کے شوربہ ملایا، سرید بنایا اور حاجیوں میں بانٹنے لگ گئے۔ ہاشم پتہ ہے کسے کہتے ہیں؟ روٹیوں کا چورا کرنے والے کو ہاشم کہتے ہیں، اس لیے ان کا نام ہاشم پڑ گیا۔ تو اب سمجھ آ گئی بھائی، فہر بن مالک قریش تھے، اور عمر جو تھے پیارے آقا کے پردادا، ان کا لقب پڑا ہاشم، اور میرے آقا قریشی بھی کہلائے، ہاشمی بھی کہلائے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے آباء و اجداد پر تو بہت کچھ ہے بیان کرنے کے لیے، مگر آج میں ولادت مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پہلے کا ایک عظیم واقعہ سنانا چاہتا ہوں۔ تو ایک واقعہ جو ہمارے ایمان کو بھی جلا بخشتا ہے، ہمارے عقیدے کو بھی تقویت دیتا ہے، نبی پاک کی شان بھی بیان کرتا ہے، اور یہ واقعہ قرآنی واقعہ ہے۔ اور یہ واقعہ کون سا واقعہ ہے؟ جس کو ہم سورہ فیل میں پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، ہاتھی والا واقعہ۔ یہ واقعہ کیا تھا میرے میٹھے اسلامی بھائیوں؟ نبی پاک کی پیدائش سے 55 دن پہلے، کتنے دن پہلے؟ ریپیٹ کریں گے، کتنے دن پہلے؟ 55 دن پہلے یمن کا بادشاہ ابرہا، اس نے جناب پلان کیا کہ ہاتھیوں کا لشکر لے کر جاؤں گا اور کعبے کو ڈھا دینا ہے، نہ کعبہ رہے گا، نہ مسلمان اس کا طواف کرنے جائیں گے، نہ حج کریں گے۔ اب اس نے لشکر تیار کیا، بڑے بڑے ہاتھی، اور جس ہاتھی پر وہ خود بیٹھا تھا وہ ہاتھی، اس کا نام تھا محمود، بڑا بڑا ہاتھی تھا۔ اب جناب وہ لے کر مکہ پاک پہنچا۔ اب مکہ پاک میں جیسے پہنچا تو وہاں جو ہے وہ ابرہا اس سپہ سالار کا نام تھا، تو حضرت عبد المطلب جو تھے
प्यारे आका अलैहिस्सलाम के मुबारक दादा शरीफ वो गए, और जाकर जब मिलने गए तो अबरहा ने बड़े उसको एहतशाम के साथ, बड़े ऑनर के साथ बिठाया कि कुरैश के सरदार आए हैं। तो उसने क्या किया था, अबरहा ने खौफ फैलाने के लिए मक्के के लोगों के मवेशी, माल मवेशी, घोड़े, ऊंट वो पहले से गिरफ्तार कर लिए। एक अजीब सा खौफ फैल गया था। तो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब गए और जाकर कहा कि आपने हमारे शहर के लोगों के ऊंट ले लिए हैं, जानवर कब्जा कर लिया है। तो अबरहा कहता है मैं तो सोचा, मैंने ये ख्याल किया कि आप मुझसे ये नेगोशिएट करने आए हैं, ये बात करने आए हैं कि जनाब काबे पर हमला ना किया जाए, ये मुसलमानों का अल्लाह का घर है और हम यहाँ इबादत करते हैं, आपको अपने मवेशियों की फिक्र है। मैं तो समझा आप सरदार हैं और सरदारों वाली बात करेंगे। अल्लाह अकबर। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने उस दिन जो तारीखी अल्फाज कहे, दिलों पे नक्श करने के काबिल हैं। अल्लाह अकबर। वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं मुझे अपने ऊंटों से मतलब है, काबा मेरा घर नहीं है, काबा जिसका घर है उसी ने इसकी हिफाजत करनी है। अबरहा के लिए बिल्कुल नई बात थी, यानी हो सकता है वो ये समझ रहा हो कि सरेंडर कर रहे हैं, डर रहे हैं। ठीक है, उसने ऐलान किया इनको सारे मवेशी दे दो, सारे मवेशी दे दिए। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने अपनी कौम के पास जाकर एक अजीम ऐलान किया कि ए कौम के लोगों, अब तुम पहाड़ों पर चले जाओ, मक्के को खाली कर दो। ये दुनिया की अजीब जंग थी कि कोई रिटेलिएशन के लिए मौजूद नहीं था, कोई जनाब किसी फौज को रोकने के लिए मौजूद नहीं था। एक तरफ काबे को ढाने का प्लान है, तहस नहस करने का इरादा है, दूसरी तरफ मुसलमानों में ऐलान किया जा रहा है, उस वक्त के ईमान वालों में ऐलान किया जा रहा है कि दूर हट जाओ, कोई सामने ना आए, अपने माल मवेशी, अपना मालो असबाब लो और पहाड़ों पे चले जाओ। मक्के के लोग पहाड़ों पर चले गए। आज भी मक्का शरीफ देखें तो काबे के चारों तरफ पहाड़ हैं, गोया वो पहाड़ों पर खड़े होकर रब की कुदरत का नजारा देखना चाहते थे। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने कौम को तो ऊपर भेजा, खुद काबे पर आते हैं, काबे का दरवाजा थामते हैं और गिरिया वजारी करते हुए रब अज़्ज़ व जल की बारगाह में दुआ करते हैं कि ए अल्लाह अज़्ज़ व जल, ए मेरे मालिक, बेशक हर शख्स अपने घर की हिफाजत करता है, लिहाजा तू भी अपने घर की हिफाजत फरमा और इन बेईमानों के मुकाबले में अपने कलमा पढ़ने वालों, अपने इताअत शिआरों की मदद फरमा। अब्दुल मुत्तलिब ने भी दुआ मांगी, खुद भी पहाड़ पर चले गए। अल्लाह अकबर। अब हाथी का लश्कर तैयार है हमला करने के लिए। दुनिया का दस्तूर है, मीज़ाइल का मुकाबला मीज़ाइल से किया जाता है, नेवी का मुकाबला, पानी के जहाज़ों का मुकाबला पानी के जहाज़ों से किया जाता है। बर्री फौज हो तो मुकाबले में बर्री फौज आती है। अल्लाह अकबर। मेरे रब ने अपनी कुदरत का वो नज़ारा दिखाया, एक तरफ हाथी हैं, दूसरी तरफ अबाबील भेजे जा रहे हैं। कोई बड़ा हथियार नहीं था, छोटा सा परिंदा भेजा गया। अल्लाह अकबर। और उन परिंदों ने कोई पहाड़ न गिराए। अरे हाथी को मारने के लिए बड़ी बड़ी चट्टानें दरकार हैं। मेरे रब ने रहती दुनिया को इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर का वो नजारा दिखाया कि रब चाहे तो हाथियों के लश्कर को छोटे कंकर से तबाह कर सकता है। वो अबाबील का लश्कर आता है, कंकर फेंके जाते हैं और उन कंकरों ने कमाल कर दिया। क्या मिसाइल काम करते। रिवायतों के अल्फाज हैं, किसी फील सवार के सर पर, उसके सर पर वो पत्थर गिरता, उसको चीरता, हाथी को चीरता और जमीन में जाकर नस्ब हो जाता। जिसको पत्थर लगना था उस पत्थर पर उसका नाम मौजूद था। सिर्फ चीरा नहीं बल्कि परख से उड़ा दिए, नामो निशान खत्म हो गया। ये वो वाकया है मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, सारी दुनिया में इस्लाम का, काबे का, ईमान वालों का एक रोब और दबदबा बैठ गया। उनके दिलों में खौफ बैठ गया कि इस कौम से कैसे लड़ सकते हैं कि जिसके लिए आसमान से अबाबील आ जाती है, आसमान से मदद आती है। एक गोया खौफ फैला दिया गया। अल्लाह अकबर। उलमा कहते हैं ये मेरे आका की आमद से सिर्फ 55 दिन पहले का वाकया है। सारी दुनिया को बताना था कि किसी की आमद होने वाली है, किसी की जलवागरी होने वाली है। दुनिया का दस्तूर है, सुबह होने से पहले थोड़ा सा उजाला फैलता है, तारे चले जाते हैं, पता चलता है सुबह आने वाली है। किसी भी बड़े ऐलान से पहले कोई प्रीपरेशन होती है। अल्लाह अकबर। इस दुनिया में नबी पाक के आने से पहले असहाबे फील का वाकया सारे आलम के लिए एक ऐलान था कि सुन लो, आई नई हुकूमत, सिक्का नया चलेगा, आलम ने रंग बदला, सुबह शबे विलादत। अब मैं सूरह फील पढ़ना चाहूंगा और उसका तर्जमा बताना चाहूंगा। ईमान भी ताजा होना है, अकीदा मजीद मजबूत होना है। मैं एक बार फिर सवाल करता हूं, यह वाकया नबी पाक की आमद से कितने दिन पहले हुआ था?
بس ماشاءاللہ یاد ہو گیا، یاد رکھنا۔ اب سنو سورہ فیل۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل۔ اے محبوب کیا آپ نے نہ دیکھا؟ الم ترا، اے محبوب کیا آپ نے نہ دیکھا کہ آپ کے رب نے ان ہاتھی والوں کا کیا حال کیا؟ آقا تو تشریف ہی نہیں لائے تھے، آقا تو 55 دن بعد دنیا میں آئے، اور قرآن کہہ رہا ہے، قرآن کا ایک ایک لفظ حق ہے۔ اے محبوب آپ نے نہ دیکھا، تو اب پتہ کیا چل رہا ہے کہ الحمدللہ جو ہمارا عقیدہ ہے وہی ہے اول، وہی ہے آخر، وہی ہے ظاہر، وہی ہے باطن، اسی کے جلوے، اسی سے ملنے، اسی سے اس کی طرف گئے تھے۔ نبی پاک کی وہ حدیث یاد کرو کہ میرے آقا فرماتے جس کا مضمون ہے، میں اس وقت بھی نبی تھا کہ جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام پانی اور مٹی کے درمیان تھے۔ اللہ اکبر، میرے رب نے اپنے نور سے اپنے نبی کا، اپنے حبیب کا نور پیدا کیا، تو میرے آقا کی شان وہ ہے۔ قرآن کہتا ہے، اب ذرا آگے الفاظ سنیے گا، رب فرماتا ہے، الم یجعل کیدہم فی تضلیل، کیا ان کے داؤ کو تباہی میں نہ ڈالا؟ وارسل علیہم طیرا ابابیل، اور ان پر پرندوں کی ٹکڑیاں بھیجی، ٹولیاں بھیجی، ترمیہم بحجارۃ من سجیل، اور کیا کیا ہوا کہ انہیں کنکر کے پتھروں سے مارے ہیں۔ اس کنکر نے حال کیا کیا، فجعلہم کعصف مأکول، انہیں چبائے ہوئے بھس جیسا بنا ڈالا۔ اللہ اکبر، یہ میرے رب کی شان، وہ نظارہ تھا۔ اور یہ ایک واقعہ نہ ہوا میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف آوری سے پہلے اصحاب فیل کا واقعہ، ناگہاں باران رحمت سے سرزمین عرب سرسبز و شاداب ہو گئی، برسوں کی خشک سالی دفع ہو کر پورے ملک میں خوشحالی کا دور دورہ ہو گیا، بتوں کا منہ کے بل گر جانا، فارس کے مجوسیوں کی 1000 سال سے جلائی ہوئی آگ کا ایک لمحے میں بجھ جانا، کسرا کے محل کا زلزلہ اور اس کے 14 کنگروں کا منہدم ہو جانا، ہمدان اور قم کے درمیان 6 میل لمبے 6 میل چوڑے بحر ساوا کا یکایک بالکل خشک ہو جانا، شام اور کوفہ کے درمیان وادی سماوا کی خشک ندی کا اچانک جاری ہو جانا، پیارے آقا کی والدہ ماجدہ کے بدن سے ایسے نور کا نکلنا جس سے بسرا کے محل روشن ہو گئے۔ یہ سب واقعات کسی سلسلے کی کڑی ہیں، کسی آمد کی نوید سنائی جا رہی ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے کی آمد سے پہلے یہ مبشرات بن کر عالم کائنات کو یہ خوشخبری دینے لگے کہ مبارک ہو وہ شاہ پردے سے باہر آنے والا، مصطفیٰ جان رحمت، شمع بزم ہدایت، نوشہ بزم جنت، پے کرے جود و سخاوت، منبع علم و حکمت، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود ہر دن پڑھنا، روزانہ پڑھنا بہت زیادہ برکتیں لاتا۔ مگر جتنی درود پاک کی کتابیں ہیں جس میں احادیث کو جمع کیا گیا، ہم دیکھیں تو باقاعدہ اس میں ایک الگ چیپٹر ہے، الگ باب بنایا جاتا ہے کہ شب جمعہ اور جمعہ کے دن درود پڑھنے کی فضیلت، یعنی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی کئی احادیث صرف اسپیشلی جمعرات کی رات اور جمعہ کے دن درود پڑھنے والوں کے فضائل پر ہیں۔ سبحان اللہ، بڑی مشہور حدیث ہے، نبیوں کے سرور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جس نے مجھ پر جمعہ کے دن، حدیث پاک کا مضمون ہے، جس نے مجھ پر جمعہ کے دن 200 بار درود پاک پڑھا، اس کے 200 برس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ اب ذرا سوچئے کہ 200 بار درود پاک میں دیری کتنی لگتی ہے، یعنی جمعہ کا دن اسپیشل ہے درود پاک کے لیے۔ ایک اور حدیث پاک میں نبی پاک فرماتے ہیں جس کا مضمون ہے کہ جب جمعرات کی رات آتی ہے، جمعہ کا دن آتا ہے، تو اللہ کے کچھ فرشتے ایسے ہیں جو چاندی کے ورق اور سونے کے قلم لے کر آتے ہیں، اور اس دن اور رات جو درود پڑھتے ہیں ان کا نام اس میں لکھتے چلے جاتے ہیں۔ ایک اور شاندار فضیلت نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جس کا مضمون ہے، اور دنوں کا درود فرشتے مجھ تک پہنچاتے ہیں، باقی ہفتے میں پڑھیں تو فرشتے پہنچاتے ہیں۔ آقا فرماتے ہیں جمعہ کے دن کوئی درود پڑھے بنفس نفیس میں خود سماعت کرتا ہوں، کوئی واسطہ نہیں، ڈائریکٹ ڈائلنگ ہے۔ جمعہ کا دن جتنا ہو سکے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر خاص درود پاک پڑھیں۔ اور ویسے بھی ماشاءاللہ
جمعہ کی ایک اور فضیلت ہمیشہ ذہن میں رہنی چاہیے، وہ یہ ہے کہ جمعہ کی ایک نیکی 70 نیکیوں کے برابر ہے۔ اب مثال کے طور پہ آپ نے ایک نیک کام کرنے ہوتے ہیں، اللہ کی رحمت سے بہت ساری چیزیں ذہن میں ہوتی ہیں، تو آپ کوشش کریں کہ جمعہ کے دن وہ کام ضرور کریں۔ اب اتوار کو آپ نے کسی مریض کو دیکھنے جانا ہے، آپ نے سوچا ہوا ہے یار پیر والے دن میں اپنے کسی غریب رشتہ دار کی مدد بھی کروں گا، اس کو بلایا میں نے پیر کو، میں اس کو قرضہ دینا ہے، اس کو علاج کے پیسے دینے، واٹ ایور، جو نیکی آپ نے 2-3 دن بعد کرنی ہے نا، کوشش کریں کہ اس کو تھوڑا جلدی کر کے جمعہ کو کر لیں۔ پیر کو، اتوار کو، منگل کو نیکی کریں گے 1 ثواب ملے گا، جمعہ کو نیکی کریں گے 70 گنا ثواب ملے گا۔ تو صحابہ کرام علیہم رضوان کا یہ معمول ہوا کرتا کہ وہ ڈھونڈ ڈھونڈ کر جمعہ کے دن نیکیاں کیا کرتے۔ تو ہمیں جمعے کے دن ان نیکیوں کے لیے کوشاں رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو جمعے کے دن کا احترام نصیب فرمائے۔ اور ایک اور امپورٹنٹ بات، جس چیز کا شرف، مقام، بزرگی زیادہ ہوتی ہے نا، اس وقت میں اس مقام پر اللہ کی نافرمانی کرنا وہ غضب کو بھی زیادہ دعوت دیتا ہے۔ مثال کے طور پہ کوئی کہے کہ میں طواف کے دوران دعا کروں گا، بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر کوئی طواف کے دوران چوری کرے تو یہ کتنا سخت جرم، اللہ کے گھر کے سامنے بھی تو باز نہ آیا، کوئی مدینہ منورہ جا کر کوئی گناہ کرے، زیادہ شدید ہے نا۔ بالکل اسی طرح علماء لکھتے ہیں کہ چونکہ جمعہ کے دن کی برکت، شرف، بزرگی زیادہ، تو اب کوئی جمعہ کے دن گناہ کرے گا تو اس کو 70 گنا یعنی 70 ٹائمز ملٹیپلائی کر کے اس کا گناہ لکھا جائے گا۔ تو اس دن جہاں نیکیاں زیادہ کرنی ہیں وہاں اپنے آپ کو گناہوں سے زیادہ ویسے تو سارا ہفتہ بچانا ہے، مگر جمعہ کے دن اسپیشلی بچنا ہے، گناہوں سے بچنا ہے۔ اب کئی شہروں میں، پاکستان کے بھی، دنیا کے کئی ملکوں میں جمعرات ویکینڈ ہوتا ہے، جمعہ ہے چھٹی کا دن۔ یہ جمعہ کی چھٹی عبادت کے لیے، جمعہ پڑھنے کے لیے، رب کو راضی کرنے کے لیے ہے، مگر میں نے دیکھا ہے، جو میرا مشاہدہ ہے، جو معلومات ہے، کہ جن جن جگہوں پر جمعرات ویکینڈ ہے، جمعرات آخری رات اور جمعہ چھٹی ہے، وہاں گناہ بھی جمعرات کی رات کو زیادہ ہوتے ہیں۔ وہاں فلموں کو دیکھنے کے پلان، فنکشن کے پلان، اور جناب الٹے سیدھے کام جمعہ کے دن اور جمعرات کی رات کیے جاتے ہیں۔ اللہ کے بندوں، یہ مانگنے کے لمحات ہیں، یہ لوٹنے کی راتیں ہیں، یہ یوں سمجھیے کہ حاصل کرنے کے گھڑیاں ہیں۔ حدیث پاک کا مضمون ہے ہر جمعے کو ہر گھنٹے میں 6 لاکھ گناہگار جہنم سے آزاد کیے جاتے ہیں۔ کیلکولیٹ کریں اگر 24 گھنٹوں سے تو 1,44,000 ہر جمعے کو گناہگار جہنم سے آزاد کیے جاتے ہیں۔ تو بھائی آزاد اگر ہونا ہے تو اس دن تو خوب عبادت کرنی ہے نا، خوب دعائیں کرنی ہیں، التجائیں کرنی ہیں۔ جمعے کے دن ہی نافرمانی کر کے اللہ کے غضب کو دعوت دی جائے، خدا را احتیاط کیجئے، سمجھداری کا مظاہرہ کیجئے۔ ویسے سارا ہفتہ گناہوں سے بچیں، جمعہ کے دن زیادہ ڈر جائیں، زیادہ عبادت کی طرف ذہن لگائیں۔ اللہ مجھے اور آپ کو اس مبارک دن کا احترام نصیب فرمائے۔ انشاءاللہ میلاد منانا ہے، جھنڈے لگا کر منائیں گے، چراغا کر کے منائیں گے۔ رات کو کوئی گزرے گلی سے تو پتہ چل جائے یہ جگمگاتا گھر کسی عاشق رسول کا ہے، دن میں گزرے تو مدنی پرچم بتا دے کہ یہ گھر کسی عاشق رسول کا ہے۔ لیکن جھنڈے بھی لگانا ہے، لائٹیں بھی لگانا ہے۔ اللہ سلامت رکھے میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت عاشق میلاد کو، ساری دنیا کو میلاد منانے کا نیا جذبہ بھی دیا، اور میلاد منانا کیسے اس کا طریقہ بھی دیا۔ فرماتے ہیں جھنڈے ضرور لگائیں، لائٹیں ضرور لگائیں، ضرور سرکار کی نعتیں بلند کریں، چرچا اور بلند کریں، مگر کسی کو تکلیف دے کر نہیں۔ حقوق العباد کا خیال رکھیں، روڈیں بند کر کے ایسے جناب اسپیکر لگا کر کے رات رات بھر بیمار سو نہ سکیں، ایسی محفل نہ کریں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جس کا میلاد منا رہے ہیں نا، ان آقا کا انداز یہ تھا کہ ایک بار میرے آقا وضو فرما رہے، ایک پیاسی بلی آ گئی، آقا نے وہ برتن بلی کے آگے کر دیا۔ جو نبی جانوروں کا اس طرح خیال فرمائیں، ہم ان کے امتیوں کو تکلیف پہنچائیں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ میلاد ضرور بنائیں، دھوم دھام سے بنائیں، مگر حقوق العباد کا خیال رکھیں۔ اسی طرح ایک اور غلطی کرتے ہیں عاشقان رسول، دعوت اسلامی والے تو نہیں کرتے، لیکن چلیں ساری دنیا میں یہ بیان سنا جا رہا ہے، دیکھا جا رہا ہے کہ لائٹنگ لگائیے مگر اس کا بل پے کیجئے۔
चोरी करके कौन सी नेकी मिलनी है कि कुंडा लगाकर जनाब मैं क्या कर रहा हूं, रबीउल अव्वल का चरागा कर रहा हूं। ये इस्लाम नहीं सिखाता। अब थोड़ी पैसे नहीं है, थोड़ी लाइटिंग करें, थोड़ा चरागा करें, जायज करें, हैं उनसे डिपार्टमेंट वापडा वगैरह जो भी आपके डिपार्टमेंट है उनसे बात करें, उनको बिल पे करें, ताकि अल्हम्दुलिल्लाह सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मीलाद शरीयत के तकाजों के मुताबिक मनाएंगे तो इंशाअल्लाह उसकी खूब बरकतें हासिल होंगी। एक और बात, घर तो सजा लेंगे इंशाअल्लाह, नए कपड़े भी पहनेंगे ना इंशाअल्लाह। ईदों की ईद है ना, जिसके सदके सारी ईदें मिली हैं, तो सफेद लिबास पहनेंगे ईद वाले दिन, मेरे आका को बड़ा पसंद, हो सके तो उस दिन इमामा भी नया पहने हैं। अब जात को तो सजा लेंगे, लेकिन अपने बातिन को भी तो सजाना है ना। क्या ऐसा नहीं हो सकता? आज जुमा का दिन, वैसे ही मैंने बयान के शुरू में कहा कि 70 नेकियां मिलेंगी एक नेकी करने पर, तो आज अगर हम ये नीयत कर लें कि बस, बल्कि मैं सवाल करता हूं गुजरात वालों से, बड़ी तादाद में आए हैं, मीलाद पर अपने आका को क्या तोहफा देना है? कोई तैयारी की है तोहफा देने की? अच्छा, पिछली 12वीं शरीफ को मैं आपके पास हाजिर हुआ था, है बड़ी रात हमारी मुलाकात हुई थी, तो मैंने उस वक्त भी अर्ज़ किया था, दोबारा अर्ज़ करता हूं, मदनी चैनल के नाजरीन के लिए भी अर्ज़ करता हूं कि मुझे बताइए आपने अपने आका के लिए क्या तोहफा तैयार किया है? सारी दुनिया को जब बर्थडे आता है गिफ्ट देते हो, नबी पाक के मीलाद में क्या तोहफा देना है? इस बार हम आइए ये नीयत करते हैं कि आका, नमाज आपकी आंखों की ठंडक है, हम नीयत करते हैं कि आपके मीलाद की खुशी में आज के बाद हमारी कोई नमाज कज़ा नहीं होगी, यानी हम मीलाद नमाजी बनकर गुजारेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, अब जिंदगी में ऐसी तब्दीली ले आओ जिसके चेहरे पर आका की सुन्नत नहीं है, मेरे आका को दाढ़ी का तोहफा पेश कर दो कि आका बस आपके मीलाद की खुशी में मैंने दाढ़ी सजा ली, अब ये कब्र में भी दाढ़ी साथ लेकर जाऊंगा, और एक मुट्ठी से घटाना भी हराम है, पूरी मुट्ठी कर लें तो ये सुभान अल्लाह कैसा प्यारा तोहफा होगा। ये वो तोहफे हैं जो इंशाअल्लाह पेश करें, मेरे आका की बराह रास्त निगाह करम हो जाएगी। अच्छा, कोई हमसे पूछे यार आप पहले बड़ा झूठ बोलते थे, अब नहीं बोलते, बंदा कहे यार मेरे आका का मीलाद आया, मैंने झूठ बोलना छोड़ दिया है। आपने अपना कारोबार बदल दिया, बंदा कहे मेरा कारोबार ठीक नहीं था, नबी पाक का मीलाद आया, मैंने हराम रोजी छोड़ दिया, फकत हलाल कमाऊंगा। यानी जिंदगी की जितनी बुराइयां हैं, फिल्में, ड्रामे, गाने, बाजे, बेपर्दगी, जो कुछ हम गलत काम करते हैं, दैट इज द राइट टाइम फॉर द राइट डिसीजन। बेहतरीन मौका है अपनी जिंदगी में तब्दीली लाने का, खुशियां दा वेला आ रहा है, जुमा का दिन है, ये आखिरी जुमा है रबीउल अव्वल से पहले। आओ नियत करते हैं कि नबी पाक का मीलाद इस बार मेरे आका के सुन्नतों का पैकर बनकर मनाएंगे, नबी पाक की सुन्नतों पर अमल करके बनाएंगे, हराम रोजी को छोड़कर बनाएंगे, फिल्मों, ड्रामों, गानों, बाजों से तौबा करके बनाएंगे इंशाअल्लाह। ऐसा इस बार मीलाद मनाओ कि शैतान दुम दबाकर भाग जाए कि नबी पाक के गुलाम जाग गए हैं, अब ये प्यारे आका के सच्चे उम्मती और सच्चे आशिक रसूल बनने का अज़म कर बैठे हैं। फिर देखें इंशाअल्लाह जिंदगी भी अच्छी गुजरनी है, और कब्र में जाओगे ना तो पता है क्या होना है। बरेली के ताजदार लिखते हैं, कब्र में लहराएंगे ता हश्र चश्मे नूर के, इंशाअल्लाह कब्र में लहराएंगे ता हश्र चश्मे नूर के, जलवा फरमा होगी जब तलात रसूलुल्लाह की, आका तशरीफ लाएंगे, कब्र जगमगा उठेगी, और इंशाअल्लाह अपने गुलाम को सीने से लगाएंगे। तो ऐसी जिंदगी गुजारनी है, और ऐसी जिंदगी गुजारना, शरीयत के मुताबिक मीलाद मनाना कैसे है, इसके इन तमाम तरीकों के लिए दावत इस्लामी के मदनी माहौल से वाबस्ता हो